عورت کی حفاظت کرے اسے کچھ نہ ہو یا اللہ اوہ اتنی سست کیوں چلا رہے ہو تیز چلاؤ گاڑی تیز سیدھے ہاتھ کی طرف مڑا وہ جا رہا سامنے مجھے لگتا ہے اس کو شک ہو گیا بدل لیا صاف لگ رہا ہے کہ اس نے راستہ بدل لیا طرف گیا جلدی چلا جلدی چلا کچھ بھی ہو رہتا ہے اس علاقے میں اس کے گھر پہنچنے سے پہلے اس کا گھر ڈھونڈو جاؤ جلدی بیٹھو گاڑی میں